असांजे चैनल खे सब्सक्राइब कंदा ऐं बेल जो आइकन ज़रूरु दॿाईंदा त अचण वारे वीडियोज़ जी नोटिफिकेशन जल्द सां जल्द पहुचे। حسین بن قذاب ان خط میں لکھائی میں
مسلم رسول الله الى محمد رسول الله فان الارض نصفها لي ونصفها لك یہ خط لکھے پیو مسلم جے کو پان اللہ جو رسول ہے خط ونی پیو محمد پاک دا وہ با اللہ جو رسول ہے تو با اللہ جو رسول ہیں آں با اللہ جو رسول ہیں زمین ہے حکومت ورائیوں تا اد تو کن اداں تو کن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے جواب نو پان صبرن جواب لکھا موکلو مو محمد رسول اللہ الی مسلم دا قصاب فَإِنَّ الْأَرْضَ لِلَّهِ يُورِثُهَا مَنْ يَشَاءُ مِنْ عِبَادِهِ خط ونے پہ محمد مصطفیٰ کے طرفا جے کو اللہ جو سچو رسول ہے اے ونے پہ مسلم نا جے کو کوڑو ہے آں سچو ایا تو کوڑو ائی زمین نہ کون کیا ہے نہ مون کیا ہے زمین جو وارث رب ہے جے کے ونے تے کے رب زمین جو وارث بنائے پر ہن وقت رب العالمین زمین دی وراثت مو محمد دے حوالے کرے یہ خط مسلم نے اللہ جو رسول لکھا ہے موقع ہانے پوزیشن ہی ہے مدینے کی صورت حال لیکن تا کہ کوئی مانو پوچھے تو پاکستان دی ان وقت صورت حال کیڑی ہے پاکستان دی صورت حال یہ ہے کہ کشمیر وکڑی نہیں چھڈو ایران صبرے پیو تو ملک تے حملہ کرے موتی جا وار کاندار دی ویان ان کی بھی طبیعت خراب پئی تھی اساں دے ملک میں کام نکوارا نون نکوارا پیتی وارا پیتی آئے وارا عثمان گنزارا ویا پانجا پان میں روز ویڈیو ایک میں کے پوچھا چمبا ہانیو وریو شام جو پرکے ہو جائے ملک میں اٹو آئے وانا کنکا سب وکری نیشن افغانستان نے جانگیر ترین کنکا وکری پیسہ کرنا ہے اٹھائی بھجی ہو جو عمران کا تو خاص مانو آئے ہانے اٹو پوٹا سسٹم دے کار نے جو دیکھاری تو جن گھر میں بھی مانو دا تے کہ 1 کلو اٹو ملا تو جمعے میں یہ ازانے من کی صورت حال مدینے کی صورت حال کیڑی ہے تے رسول دنیا ما ونے پے تے وڈا راج مرتد تھی ہے انہاں میں تے کوڑا نبی کھڑا جائے اوسا وڈی فوج مدینے کا باہر پیچھے ہے انتظار میں معاذ بن جبل دی فوج میدان جنگ میں لڑے پئی ان پوزیشن میں اللہ جو رسول ہے نہ دنیا میں گھر کو مٹائے وفات کی رسول جو وفات کی تو صحابہ جا ہوش حواس گم تھی جو تو وہ سچا عاشق ہوا ان کے محبت ہے پیار اکڑن صحابی جھنگ جو موقع ہے مدینے میں رہی چار کری مدینے میں راندہ واسی اللہ جو رسول جی زیارت اللہ رسول بھی ہو جو دھانے مدینے میں رہنے میں فائدوں کو نہیں اکڑن جھنگ جو موقع ہے اکڑن دا ہتھ کھڑی دعا گھری رب العالمین اساں کے نابی نہ کر اکھیو اساں کی ضرورت ہے نجی کرے ہوئی تے رسول دے چہرے مبارک دی زیارت کر رسول بھی ہو ہانے اکھیں جو اساں کی ضرورت کرنے حضرت عمر جڑو جلیل القدر صحابی بہوش سنبھالے نہ سکیو تلوار کھڑی پی رہو جے کو مانو چوندو رسول وفات کرے گیا ہے ہاں انہاں جو سر قلم کر دو نبی کدے وفات کندو ہی کو نہیں ہاں اساں تو نبی ویو ہاں اساں کا گالائیں جلدی موٹی دو نبی دے وفات دی خبر بدھن لا عمر تیاری کو نو عمر کے بھی اگر سنے میں نہ آتے تو کوئی نبی وفات کندو ہے حضرت عثمان کا صفا کنگو ہے بوڑو تھی گا لائے نہ سکے صحابہ جا ہوش حواس کو نہیں رسول دنیا میں بھیو ہے جو عثمان جو لشکر مدینہ کا باہر بیٹھو ہے معاذ بن جبل کی فوج میدان دے جنگ پہ ہی کرے کہ بندہ راج مرتد کی گیا کہ کوڑا نبی کھڑا تھا یہ بیرونی مسئلہ ہوا اندرونی مسئلہ کھڑا تھا رسول وفات کیا مسئلہ کھڑو جو رسول کے تڑ کیر دے 124,000 صحابی سب عاشق سب پتنگ ہر کو چوے تے رسول کے تڑ آؤں جاؤں فیصلو کیر کرے اگوان کو ہو جے تو جو کو فیصلو کرے ابا فلانا فلانا تڑ جو ہر کو چوے تو تڑ آؤں جاؤں رسول کے غسل کیر دے اکڑو مسئلو بیو مسئلو یو کھڑو جو رسول جی جناد نماز کی پڑھ بھی کیر پڑھائے نمبر 3 مسئلو یو کھڑو جو تو رسول کے دفن کتے کری اکڑا صاحبی چوندا تو کھنی ہلو مکے شریف جتے رسول جا ابا ڈاڈا دفن تھے لن اکڑا چوندا تو رسول کے کھنی ہلو شام جتے سبنی نبین جو قبر ہوں اتے ہلی دفن کرو اکڑا چوندا تو رسول کے دفن کرو جنت البقیع میں تو سبنی مسلمان جو بھلو تھی پوے ہانے اختلاف ہیں
مدینے جے شہر میں اندرونی اختلاف او باریاں اختلاف ہن انن سبنی مسئلن کے حل کرنو ہے ہن کیر مسئلو حل کرے ان لا ضروری ہے تے پیری کو اگوان چون دے جن جی اگوانی میں جن جی حکم سان ان مسئلن کے حل کرے ونے ان بنیاد تے حضرت عمر سکی کا بنی سائد میں مہاجرن نے انصارن کے گد کرے حضرت ابوبکر صدیق کے ہتھ تے بیعت کرے ان کے خلیفہ رسول اللہ مقرر کرے ان امت جو اگوان چونجو حضرت ابوبکر کے چے ویو سہی ہانے تا اگوان ایو ہانے مسئلن کے حل کریو حضرت ابوبکر صدیق سدھو آیو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے حجرے پاک میں سائیں جن دے چہرے تا چادر لاتی پیشانی دے چومی دی نہیں دیکھا کوئی صحابہ کے چوند مسجد میں گد تھو صحابی سب مسجد میں گد تھیا حضرت ابوبکر صدیق اوتھی بیٹھو اے خطبہ دے نہیں وما محمد الا رسول قد خلت من قبل الرسل فافهم مات او قتل نالا قتل غلط ملا عاقبكم ومن ينقلب على عاقبيه ولن يضر الله شيئا محمد اللہ جو رسول ہو رسول آیا پنجے پنجے وقت تے وری ہلیا ویا جے کنے اللہ جو رسول جو ہلیو ویو چھا تمی وری اسلام کا پھرندا چھا تمی وری قرآن کے چھڑے دیدا چھا تمہاں گھرے میں ہاتھا کردا رسول تا ہیندا ہیں وری ویندا ہیں یا تو سنت اللہ ہے یو تو رب جو معمول ہے اسا جو نبی بھی ویو ہلیو جے کنے تمہاں اسلام کا پھری ویا یاد رکھو نقصان پنجو کردا اللہ جو نقصان پنجو کردا حضرت ابوبکر صدیق جی خطبے جا لفظ ہوا من کان یعبد محمدن فإن محمدن قد مات ومن کان یعبد اللہ فإن اللہ حی لا یموت یاد رکھو جے کلے تمام محمد دی عبادت کندا وا تو یاد رکھو محمد وفات کرے تو ہے پر جے کلے تمام اللہ دی عبادت کندا وا تو اللہ اج بھائی ہے قیوم تما جو معبود زندہ ہے ان کرے پریشان جڑی کا ضرورت کرے گا صحابہ کی تسلی دی دیکھا کو ابوبکر صدیق مثلا سے حل کرنا متوجہ دیو فرمائیں رسول کے غسل علی ہیں عباس دیدا علی ہیں عباس رسول کے غسل دیو ابوبکر صدیق نے امت کے مسئلہ سمجھایو تو میت کے تڑ وہ دے جو کہ میت جو بیجو وارث بیجو مائٹ وہ تڑ حق لگے یہ جے کہ مولی رضا تے مری ونے تے مولی رضا دی ملکیت مکھ دیدا جا مائٹ کھڑا نا ننجا پٹن جا باہر تو تڑ بو وے دین سر آو جے کہ مری ونے تے مونجی ملکیت سچ مہلارن کے ملدی جا مجھے چھورن کے ملدی تو تڑ بو کے وے دین جے کو وار سا ٹپڑ کھڑو تا میت جا موٹر سائیکل کھڑا تیار ہے بینک بیلنس کھڑا تیار ہے میت جا 5 ایکڑ زمین جا نوں تے قبضہ کھڑا تیار ہے پر جے میت دے تڑ جو مسئلو تے بھوکیا بیٹھایو ملا ایندا کرنا ملن کو ٹھیکو ہے وا جے کوئی ملے دے فرض کنے کو فرض ہے ان دے جو میت جو بھی جو وارث جو ٹپڑ تو کرے پیسہ تو مل کے تو کیوں کھڑے تڑ اسی میں تو کرے مولوی کے وٹھی دیتا خالی تڑ دے مولوی تڑ دی دو پیا وری گاری دی ملا وجا رہے تڑ جا پیسہ دا وٹھ وہ بھی مولا مفت میں تڑ نہ دے مہنگائی تھی ہے ہن تڑ جا پیسہ 11000 روپے محمد مصطفیٰ پانا ہوتے امام رسول ہے امام کی ضرورت ہی کرتی
رسول دی جنازے نماز میں ان اللہ و ملائکہ یصلون دی ایت پڑھی درود ابراہیم پڑھی سلام ورا نکری جو رسول دی جنازے نماز میں اللہ مغفلے اینا و میتنا و شاہدنا و غائبن واری دعا کان پڑھوی اجے کرے ان دعا جو مطلب ہی ہے کیرا جے وہ سفارش پہ کر رب العالمین اسا جو ہی امر اچے جو ان دی مغفرت ہے معافی کدی جڑے تے ونجن وارو رسول ہو جے اے دعا کرن وارا امتی ہو جن امت جن کی حق کیڑو ہے جو رسول اللہ مغفرت دی دعا کرن یہ حق تے رسول دے ذات کیا تے امت اللہ مغفرت دی دعا کرے ان دے کرے رسول دی جنازے نماز ما دعا ختم کی وی اللہ مغفرت دی ائی انواری صرف درود رکھیو جو یہ طریقو سیدنا صدیق سمجھایو کہ رسول دی خط حجرے ما باہر کرن کرندی یا اتے رکھی ہوندی 10 جڑا اچو درود سلام پڑھدا ونجو کوئی نکردا ونجو سبنی مہاجر نے انصار قطارن اندر قطار حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جنازو پڑھو کوئی اج کل جو کو ہے تاں خبر ہے فتنے فساد جو زمانہ ہے اتنا گدی بمباریا وہ پھوکو وچا دیتا تمیا رسول دے جنازو کن پڑھو رسول دے جنازو رکھیو رسول دے جنازو صحابہ کن پڑھو باقی ایران ما اے جے جڈ متھے تے رکھی کی تو پڑھ ویا وا انن ملگن ونی پڑھو باقی صحابہ کن پڑھو بھوک تے ٹیکس آئے کن تبو وچا دی تاں پینجا ہی کتاب جا کن پڑھیا سبنی صحابہ قطار اندر قطار 10 جنا تے محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم جنازو پڑھو تکھاں پو جڑے دفن جو مسئلو آیو تے حضرت ابوبکر صدیق فرمایو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو جنازو ہڈے ہڈے کھن کو کون نبی جو فرمان ہے نبی جتے وفات کندو ہے اوتے ہی دفن تھیندو ہے ان دے کرے سائیں دی قبر سائیں دی جو حجرے میں کھوٹیو ان حجرے میں قبر کھوٹی گئی اوتے ہی سائیں کے رکھیو ہو جو حجرو اما عائشہ جو ہو جے تے اج گنبد خضرا ٹھہلا ہے جے کے دنیا جے کے رسول جنت جو باغ چیو ہے جو اما عائشہ جو حجرو ہے جے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جے انن اندرونی مسائل کا حضرت ابوبکر صدیق فارغ جو تو کوئی توجہ نہیں باری ان مسئلن تے خالد بن ولید جی سائیں یہ فوج وٹ کو ون مسلم قذاب سان یاد کر حاضر اسامہ تو جی تشکیل رسول کی وی تو فوج وٹ ون شام یاد کرن اسامہ 600 صحابہ جی فوج وٹی شام دا یاد کرن گیو معاذ بن جبل اگمی روانو تھی کو ہو رسول دے زمانے میں خالد بن ولید دی یہ تی فوج مدینہ میں نکرے پیسا ونے پی مسلم قذاب سان یاد کرن ہر تن جنگین تے میدانن تے جنگ ہلے پئی خالد بن ولید مسلم قذاب کے مارے پچھڑو کرے فتح کرے وری موٹیو حضرت ابوبکر صدیق ان کے روانہ کیو تو تو ونج تلے اسد سان یاد کرن وری یا فوج تلے اسد سان یاد کرنا وئی تلے اسد میدان چھلے بھجی ویو او وری حضرت عمر دے زمانے میں مسلمان دوبارہ تھیو وری قادسیہ دی جنگ میں وڈا کرتب دکھاریں آنے مدینے دی پوزیشن ہی آئے تکے فوجو مدینے میں نکری چکیون جیکے تن مہادم دے لڑن پئیو معاذ بن جبل دی فوج اسامہ دی فوج خالد بن ولید دی فوج آنے حضرت ابوبکر صدیق باقی جیکے بچیا کچان مدینے میں صحابی انہوں کے جئی دوارو کرو نکرو سائیں کے لہا نکرو کے نہ آلو کہ ہیدا اکڑا راج ہیں انہوں نے زکات جو انکار کیو آئے انہوں نے کرین زکا سا یاد کروں گا ان اللہ ان کے فوج کھڑے تڑے صحابہ پان میں بیٹھی کئی رہنا ابو بکر کے چھا جو ائی پھوڑو مانو اترو جذباتی ہڈی کھڑی تکڑ کے یاد تے جنگیو ہلن پیو تے فوجو مدینے ما نکلی ویو ہانے ابو بکر کو تھوڑو صبر کرے یہ تے فوجو واپس مدینے اچن تے کھم کو انن کے دسندا سی پر ہی چوے تو نہ بھری نکرو جے کنے پان نکلنا سی مدینو خالی تھی ویندو صرف عورتوں نہیں بچندیو جے کنے دشمن موقع جو فائدہ ورتی حملو کرے مدینے تے تا عورتن جو بچائیں تا خود کیر کدو پر ابو بکر جذبات میں آئے ابو بکر کے کیر تھندو کرے سبنی مشورو کرے حضرت عمر کے موقع دو تو ون حضرت ابو بکر کے تھندو کر جو صبر کر تکڑ نہ کر جیسی او فوجو اچن قرآن چھا فرمایو بلا یخافون لامت لائمن جڑے جہاد جو اعلان تھیندو تے پینجا روکیندا پر پرواہ کون کندو جہاد تے پیر بندی پیندو ہانے حضرت عمر جو اچے ابوبکر کے روکن ابوبکر تھدو تھی اے تن بہادر تے جنگ پئی ہلے اوے صحابی موٹی تن فوجو او انن کے دسندا سی تو تکڑ چھاجی کیا حضرت عمر حضرت ابوبکر کے تھدو ویٹو کرے حضرت
عمر جی گال بدھی آنے تو حضرت ابوبکر جواب دے جبار نسل جاہلیت تے و خوار نسل اسلام رجو تو نصرت کا بچے تلیل خذلانے کا اے ہاتھ اے ہاتھ مزن نبیو من قتل وایو و تم الدین ایون کسو و ان حی والله لو منعونی اکاد کانو یو ادونه الى رسول اللہ لقاتلتهم اے عمر جڑے تو جاہل ہوئے تے دلوئی رہے جڑے مسلمان تھی تو مشکل تھی پئی مکھے امید ہوئی مجھے مدد کرنے پر الٹو تو مکھے مشکل بنانے کی بیٹھو ہی ہائے افسوس ہائے افسوس رسول ویو ہلو وہی بد تھی وئی دین مکمل تھی ویو اے مانو رسول دے دین تے حملہ کر اج زکات جو انکار کرنا ہے انن کے پادر نہ لگندا سبانی نماز جو انکار کرنا او وری حج جو انکار کرنا او رسول جو دین راندی کڑو کھلنوں بنجی ویندو تے جے کرے ابوبکر انن سا جہاد کندو جے کنے کبھی نہ بھلندا تاں اکیلے کو نکرند جڑے صحابہ کرام بیٹھو ابوبکر صدیق باز نتھو اتے اکیلے گھوڑے تے چڑھی جہاد جو نعرہ ہنی مدینے ما نکو ان وقت میں صحابہ کرام دے دماغ میں قران دی سورۃ مائدہ واری نا ایت چکر کھادو او زمانو ایندو جو مرتد پیدا تھیندا انن مرتدن کے پادر رہن دے لا ہوں پیدا خاص مان میدان تے ہانی دد جے کہ جہاد جو اعلان کھندا او تنی جے کہ انہاں کی روکیندا تا کون روک با یا ایت صحابہ کے سمجھ میں آئی کدے صحابہ سمجھو پر جڑے قران یا ایت لا تھی وی رب ان وقت رب دے ذہن میں او مانو ابوبکر صدیق ہو جے کو مرتد دے خلاف میدان عمل میں یو ایا کی خیبر دے میدان تے اللہ دے رسول اعلان کیو ہو تلا او تے ان رایت قدن رجلا یحب اللہ ورسوله ویحب اللہ ورسوله یا یفتو علا یدہ سبانی او خیبر دے لا جھنڈو ان مرد مجاہد گڈی دس جن جے ہتھ تے خیبر فتح تھیندی ان سا اللہ اے اللہ دے رسول جو پیار آئے اللہ اے اللہ دے رسول جو محبوب ترین انسان آئے فبات الناس یذوب ایوہم یاتاہا وہ صحابہ سکرات پانے میں گجاری کئی تو یر خدا کرے جھنڈو مکھے ملے تو آؤں خیبر فتح کریا آؤں اللہ اللہ جو رسول جو محبوب بن جا وہ سجی رات صحابہ میں یہ گجاری پہ علیو فلما عصبہ ہے قال این علی ابن ابی طالب جنہ سکو تھو جنہ اللہ جو رسول فرمائے علی کی تھیا قالو یا رسول اللہ یستکی این ہے یا رسول اللہ علی کی اکھن میں سورہ پان فرمائی ایتونی بے بچی ہے کہ اس کیڑی بالت میں ہو جے حضرت علی سائیں آئے ہو علی دے خبر چھا ہے کسی اکھن میں سورہ پان فرمائی ویچو تھی بس اگر رسول اللہ علی آئین ہے اللہ کی رسول کھین مبارک دعا مبارک لگائی علی تیار تھی ہو کل رسول اعلان کیو ہو تاؤں جھنڈو سبانی اڑے مرد مجاہد گڑی دس جن دے ہتھ تے خیبر فتح تھی دی رسول نالو علی جو کون کیو ہو صرف اعلان کی پر جڑے صبح جو رسول کیو عین علی علی کتھے ائے کدے صحابہ سمجھی ویا تے رسول دے ذہن میں کل کا وٹی یو مانو علی ہو جڑے قران دی یا ایت لکھی ہوئی تے قران نالو کون بدھایو یو مانو ابوبکر ائے پر رسول دی وفات کا پوی جڑے فتنہ ہے کڑا نبوت جا دعوے دار پیدا تھیا ائے ابوبکر صدیق جہاد جو اعلان کیو تنے صحابہ کرام کے گال سمجھ میں آئی تو برابر رب العالمین جے ذہن میں ان دی کا وٹی یو مانو ابوبکر صدیق ابوبکر صدیق کے نہ گھوڑے تے چڑھی جہاد تے روانہ کیو مدینے ما لاو ونجا پیو ہلو نہ ہلو اپاڑا ونجو یہ خلیفۃ المسلمین ونجے یہ ہے جذبات ہانے کیر روکے سبنی فیصلو کے تو روکے سا علی روکے سا باقی ہانے بے کے کھان کون مڑو دو ہانے حضرت علی چوڑن دو حضرت ابو بکر صدیق یہ گھوڑے یہ واگ ماجی ہاتھ بھی دیں ہانے تو چوے ابو بکر کے لا اقول لکا الا ما کال لکا رسول اللہ یوم اودن شم سیفک وردی الى المدینہ ولا تفجنا بنفسك فوالله ان فجنا بك لا يكون للاسلام نظام ابدا ابو بکر وثیق تو کیوں کچھ کون تو چوا اوے لفظ تو تو کے چوا جے لفظ احد دے میدان تے تو کہ اللہ دے رسول چیا ہوا وا کیڑا ہوا احد دے میدان تے جڑے گھنسان جی جنگ لگی دشمن جو پورو زور ہو مسلمان دے نبی کے شہید کریو یہ بیڑن جا بیڑ کافرن جا رسول دا بھی آیا ان وقت
پاک ابو بکر صدیق تلوار کھئی جھمپ ڈنو یہ تھیتا کیرن مجھے محبوب تے حملے کرن والا آں انن دے پتہ چھڈی دس اللہ دے رسول حضرت ابو بکر صدیق باہ مات ودو چھا چئی کہ آپ ابو بکر تو پان کے شہید کرائے تو پان کے مارا مو محمد کے پریشان نہ کر تو انیا مرچ کرے وے مونجا تو میں الہی کم این تو تکڑ نہ کر اوہد دے میدان دے رسول تو کے کون چھڈیو ہو اج آو تو کے کون چھڈی دس واپس اللہ اسی سب جہاد لا نکلن لا پیا وہ نتیجہ کڑو نکتو تو یہ مدینے میں فوج نکتی منکرن سان جنگ تھی انہن دی پاڑ پٹی وئی جے کہ مرتد تھیا انہن کیا بلا نکتا دینو پوری نبوت جو دعواں کئی انہن جو خاتم تھیو ان امت میں ختم نبوت دی تحریک ہلائن وارو سب کا پہلی پہلی ابو بکر صدیق جے کوڑن نبی دے خلاف میدان کوڑا جے کہ نبوت دا دعوے دار ہوا انہن دے خلاف جے کہ جہاد کیو ہے ابو بکر صدیق کیو ہے منجا دوستو ہن وقت ختم نبوت دے میدان تے اچن یا سنت صدیقی آئے الحمدللہ یہ کم ہے وقت اساں دی جماعت کرے رہیا منجا دوستو بدھی چھو پورا دین ہے ہاں گل انکار کون تو کریا رسول دی سنت دی عالم مولوی وائز پہ کن مدرسہ میں پڑھائیں جلسن میں وائز پہ کن پر چھائے رسول دی اعمال دی حفاظت ہے رسول نماز کی پڑھی رسول روزو کی رکھو رسول جہاد کی کیو رسول پٹکو مبارک کی بدو رسول داڑھی مبارک کی رکھی رسول پھڑی کی دی دو رسول چڑھ کی دی دو رسول مسجد میں کی داوا رسول جہاد کی کیو رسول شادی کی کی مولوی عالم مدرسہ یہ سب رسول دے اعمال کی حفاظت پہ کر یہ اب پیجے جائے تے چنگ کمائے پر ختم نبوت والا رسول دے ذات دی حفاظت پہ کر اے ذات دی حفاظت عام ہے یہ کاری وزیر بیٹھو ہے یہ مولوی صاحب رضا محمد بیٹھو ہے ہاں انہیں کہ تو چما مولوی رضا محمد تو مجھے ٹوپی قابو کر کاری وزیر کے چما تو کاری صاحب تو مجھے رومال قابو کر عبد الرحمن کے تو عبد الرحمن تو مجھے پین کی حفاظت کر مولوی عزیز اللہ بیٹھو ہے مولوی صاحب تو مجھے موبائل کی حفاظت کر اے مجھے سامان دی بے حفاظت کر کو مجھے موبائل سنبھالے بیٹھو ہے کو مجھے ٹوپی سنبھالے بیٹھو ہے کو مجھے رومال سنبھالے بیٹھو ہے پر ویا تو ہمرا ہے جو کو کلاشن کھڑو مکے گولی تو ہنے اماں وجا کو مرد مجاہد ہو جو جے ہن کا بندوق پورے ان کے دسے وجو ہے تو سب کا وڈو کم ان کیو ہے جے مولوی عیسیٰ کے گولی کھن بچائیو ہے جے مولوی عیسیٰ دے جان دی حفاظت کیا ہنن تو مجھے سامان دی حفاظت کی وی پر جے بندوق پوریا ان مجھے جان دی حفاظت کیا سب عالم حق کے سٹھو کم پیا کر اے رسول دے اعمال دی حفاظت ختم نبوت والا رسول دے جان دی حفاظت پیا کر رسول دے جان اے رسول دے جان جو مسئلہ مجھا دوست انہی جے کرے ضرورت رہا نہ وقت تو میدان عمل میں اچ جے یہ وقت جہاد جو بدھی چھو ابو بکر صدیق معمولی مانو کنے تبصرہ نہ کر مجھا دوست ابو بکر صدیق تے شادیوں کئی ہکری جو نالو ام رومان قتیلہ بی جو نالو اسما تی جو نالو حبیبہ قتیلہ اسما حبیبہ یہ تے زالون تے پٹین سے عبد الرحمن عبداللہ محمد تے نیانیوں سے اسما عائشہ ام کلثوم سندس نالو عبداللہ مشہور ابو بکر لقب صدیق ہیں عتیق پی جو نالو عثمان مشہور ہے ابو قحافہ سا ما جو نالو سلمہ تس ابو بکر صحابیہ ما سلمہ صحابیہ پی عثمان صحابیہ تے زالون ٹئی صحابیان تے پٹن ٹئی صحابیان تے نیانیون ٹئی صحابی ابو بکر پان صحابی سدس پی صحابی سدس ما صحابی سدس زالون صحابی سدس پٹ صحابی سدس نیانی صحابی 124,000 صحابہ کراچی جماعت میں واحد ابو بکر وہ شخص ہے جن جو پورو خاندان محمد مصطفیٰ جو صحابی نعرہ تکبیر شان صدیق اکبر شان صدیق اکبر نعرہ تکبیر ہانے ابو بکر کی منا بکر جو پی بکر نالے تھا ابو بکر جو نہ پٹ جان دیا دیو اسماء عائشہ ام کلثوم پٹ عبد الرحمن عبداللہ محمد
ابو عبد الرحمن چو صحیح ہے ابو عبداللہ چو تب صحیح ہے ابو محمد چو تب صحیح ہے ابو عائشہ بالکل صحیح ابو ام کلثوم بالکل صحیح ابو اسماء بالکل صحیح ابو بکر بکر جو پی یہ وری کتا ہے بکر نالے نہ پٹ ہے نہ دیا تے بکر جو پی کیو توجہ کدی بکرا عربی لفظ کسر استعمال دے کرے بکر تھی ہوا بکرا جی منا وہ کم جو کو صبح جو سویر جلدی پھٹا پھٹ کجے بکر جی منا وہ کم جو کو جلد بازی میں کجے ابو بکر وہ مانو ہو جو کو صحابہ کرام کے نیکی جے معاملے میں وارو ہی کو نڈی دو ہو صحابہ جا سوچی نائی پیا ہوا کسی ابو بکر وہ نیکی جو کم کرے ہی اترو جلد باز ہو جو صحابہ ورگے تھیو تو ہیت جلد بازی جو پے آ تکڑ جب پے آ نبی جیو نبی آیا صدیق جو بالکل ٹھیک ہو نبی جو شادی کے تو ابو بکر کے نیانی حاضر آ رسول جو ہجرت دے ویندے سی جی جان حاضر آ رسول فرمایا تھکی پیا ہے جی کلا حاضر رسول فرمایا مکے ڈاچی کے پیسے ہی سواری موجود آ خبردار سبنی جا غلام ہے پر جے کو رب العالمین جے کو اللہ تبارک و تعالی جے کو ہے دنیا میں سسٹم ٹھائیو ان جو منجڑو پوندو ابو بکر یہ صحابہ دی کچری لگی پیا رسول اعلان کر عوام کے روزہ تو ہے کیر کو نو تھو ابو بکر اوتھی بیٹھو کسے ہم روزہ تو بیو سوال عوام کو بانو ہے کو جنازہ پڑی ایو کیر کو نو تھو ابو بکر اوتھی بیٹھو کسے ہم جنازہ پڑی تو آئے کوڑو مانو جو کہ مسکینی مانی کھرائے ہو کیر کون ہوتی ہو ابو بکر اٹھے بھی کھا کسی مسکینی مانی کھرائے ہو چوتھا اعلان آئے کو کہ بیمار پرسی بیمار جی بیمار پرسی کرے آئے ہو جی جیسی آؤں بیمار پرسی کرے ہو کیوں چاہاں اللہ جل جلال فرمائے ہو جائے میں یہ سب گالیوں گند تین محمد شاہدی تو جائے نبو اتواری زبان خاندہ یہ شخص جنہ تین اے ابو بکر علی نیانی ورتی صدیق نیانی دنی آ صدیق نیانی رسول کے دنی آ علی نیانو آ صدیق سہرو آ نیانی پٹ دے مسئلہ ہے سہرو پے دے مسئلہ علی گھوٹ تھی رسول جے انگن آئیو آ محمد گھوٹ تھی صدیق جے انگن آئیو آ علی رسول جے کلنتے چڑیو آئے رسول خود ابو بکر جی کلنتے چڑی ہوا علی رسول جی مستر تے ہجرت واری رات رسول جی چاہ پئی رسول جو مستر رسول جی چادر او ڈے سمی پیو ایو شان علی جو جو رسول جو مستر ہے رسول جی چادر ان کے ملی پر مستری ہے چادر وارو خود محمد صدیق جی جھولی میں سدو جو علی سوتو پیو رسول جی گھر میں صدیق غار میں جاگے بیٹھو جو علی وٹ امانت ون صدیق وٹ امانت ون علی وٹ امانت ون کافرن جو صدیق وٹ امانت ہے رسول اللہ دے ذات دی علی وٹ امانت کافر دی امانت معمولی ہوندی ہے نند جا الوٹ ہوندا امانت وڈی ہوندی نند پھٹل ہوندا تاں جے کسے نے رکیو ہی کوئی مت کرے مسجد میں
علی حیدر را صفدر را شیر ببر را شیر نر را فاطمہ کا شوہر رہے نبی کا دل بر رہے ہمارا افسر رہے ابو طالب کا پسر رہے حسنین کا پدر رہے فاطمہ خیبر حیدر قرار ہے شیر جلار ہے صاحب ذوالفقار ہے نبی جو وفادار ہے جنت جو حقدار ہے اسا دی اکھی جو ٹھار ہے پر جڑے حضرت ابو بکر صدیق کے ہوندو ایندو تے نہیں چوندو ایزو ہما بلغار ایزو ہما بلغار ایک یار تے جو سردار ایزو ہما بلغار ایک یار تے جو سردار خود خدا کی بھی پیار تے قران میں کئی اقرار اسا جو انکار جو اصرار جیکو نہ منے جیکو نہ منے تو کرے تو انکار سو ہے فنار یہ تکبتی میں گالائی اے ابو بکر صدیق جو جہاد کرے فتنن جا دروازہ بند کیا اے مرتدن جو خاتم کیو مجا دوستو ای دور ہن وقت جو پاسو پیو ساگو جی بیٹھو تو یہ رب جہاد دی ضرورت خدا سی دے گئی نا تے میں مانی کھائن وارا تھتی چھان رہن وارا پتن جا پٹوڑا چت کرن وارا جو اساں کے تکیر وا کھپے قران جو آئی تو کھپن کی تھکیو اے وچ وچ نرم آئی تو نرم نرم آئی تو تو پڑھندا سی ائی انہن تے اساں جی رڑن کرن سبحان اللہ دا نعرہ لگا قل یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا غفور رحیم کسی کے کان میں ہیرا کسی کی ناک میں ہیرا میں کیا کروں ہیروں کو میرا یار خود ہیرا میٹھا میٹھا بیت پہ میٹھو میٹھو آئے تو نہ نازی کی ضرورت ہے نہ نیازی کی ضرورت ہے زمانے جنگ میں مرد غازی کی ضرورت ہے صدا آج بھی بلند ہے کربلا کے ذرے ذرے سے حسین بن علی جیسے نمازی کی ضرورت ہے کجا کر گردنے بدلا گئے کربلا والے کسی طاقت کے آگے جھک نہیں سکتے خدا والے میٹھا میٹھا ہر پر کروا کروا تو بدھی چھو ہن وقت ملک تے سخت دکھا وقت ملک کے حفاظت جو مسئلہ ملک کی معیشت تباہ کرے شریعتن امریکہ کے ایجنٹا تے عمل کندے ہن یہودی ایجنٹن ملک بگڑی چھو سب کے کوڑا کیس کرے نونڈلی پی پی پھلانا تیرا سب کے کھسی کرے شریو تن ان وقت میدان دے جے کنے بیٹھو ہے ابو بکر صدیق کے سنت کے زندہ کرن وارو تو وہ مولانا فضل الرحمن صاحب جے کو سب ان کے لل کرے پیو گڈی ہاڑ کدی ویو اسی میدان پہ بچھا
आर्टिकल 6 तो तमा पे लागू थी तमा के बंद था करी पूरी था के सदा करी जगह बढ़ना से करे थी बिछायू एक समय का चले लेवे मान कर सके तो जो किरदार साफ हो साफ किरदार हो जे ओ मानो मैदान ते बैठो हे दा सानो मुकाबलो कर असा अंग्रेज अंगान जंग लड़ी जेलन में व्यासी सुअर के खनन में बंद जाती बर्फ जो सवाओ मिलो अहमद अली लाहौरी रहमत अल्लाह अलैह के बर्फ पे तेरे सुमारो तेरे सजे बदन जो थदो थी अंग्रेज बुजा अहमद अली दे खबर बदन थदो थी गया तकलीफ दिया ती बदन सजो थदो थी गया पर ईमान गरम थी गयो अल्लाह जब बुखारी जेल में हो अंग्रेज मानू आया पर जो खड़ी आया तो इन दे सही कर अंग्रेज के खिलाफ तकियो कोन गंदु तो के जमीन पे दियूं का जेल में आजाद का करू अल्लाह जब बुखारी अंग्रेज के उन अहदनामे के हाथ में उठी फाड़े टुकड़े टुकड़े करे पुर्जा पुर्जा करे जमीन पे उतले मदा जूतो रखे कि तुम बाबे के वली बुझाए तो मुंजे तरफ का तवा जे पेशकश जो जवाब ही आ असा इन के करे कोन पुछो हे बोलना आया नहीं है से वरी जो आ तो मुल्क के ता फकरन ए मैसेज के तबा ता कन आए कान के कहयो ता वना तो हज लोले कहयो ता वना तो हज तो कान के कहयो आवया मो तू विदे हज करण आई ता मुल्क विकड़ो आवी ता मुल्क अमेरिका के दियो ता असी आयो मो बोदी जदे नसरी सही को इमरान खान पी इमरा इकरामुला न्यासी पंजाबी न्यामाली माँ शौकत खानम या मुआजरा हिंदुस्तान में आई माँ मुआजरा को पान समझ पी इकरामुला ये पंजाबी तो पान पठान हाँ बुलाओ माँ माजर पे पंजाबी पान पठान मना आला नस्ल जो आलो ही तो बम के और शहर यार आखरी थी हिंदन जा जेके में वजीरन सेवरी जगह गाल हाई ना नहीं कौमी सेबली में या मीडिया का गाल हाई ना लाला जी मेहरबानी या महत्ता को ने ऐसा गाल हाई ना फुकू ही ना फुकू मदरसन में दर्श जो हले मदरसन में शागिर्दन के शराब है पंजाब बिरी तो जो मुंह थते भेड़ा लंती मदरसन में तो शराब है असीदा छोरन के दर्श जो शराब पान पियो अयाशु पान करे शराब है इल्जाम मदरसे दानो जेके सच में ने मुसलमान गद जाई बुद्धि छड़े इन दौर में इन वक्त में असांगे बाड़ियो बुत्ते की जरूरत कोने असांगे मुजाहिदन की जरूरत है जेके मौलाना फजल रहमान जे सद ते जान कुर्बान करना तैयार हो जन मुल्क जे हिफाजत ला आलमन के साथ ला वे उठी भी वायदो कर तो इंशाल्लाह मैदान जिहाद में शरीक थे तो फरमाए जिंदगी रही मुलाकात बाकी।